बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इलेक्ट्रॉनिक्स दुनिया के दोस्तों को नकी चांद का सलाम और आप देख रहे हैं वॉइस ऑफ इलेक्ट्रॉनिक्स। दोस्तों, मैं इस वक्त लाहौर की मशहूर बल्कि पाकिस्तान की सबसे मशहूर जगह यादगार पाकिस्तान जो क़याम पाकिस्तान की जो इब्तिदा जहाँ से हुई उस जगह मेरे अक़ब में आपको जो नज़र आ रही है मुखातिब लाहौर में गुज़िश्ता दिनों जो अक्टूबर के आखिरी तीसरे हफ्ते में जो आग लगी थी हफीज़ सेंटर में 2020 के अंदर, उसमें जो नुकसान हुआ था हमारे इलेक्ट्रॉनिक्स डीलर्स को और उसमें जो तबाही आई थी वो अरबों रुपए का कारोबार जो होना था जिस मार्केट में वो ज़मीन बोस हो गई। उसके अंदर जो करोड़पति थे रात को सुबह 6 बजे लगने वाली आग ने उन्हें चाय की पत्ती बना दिया और उनके साथ बदकिस्मती से ये रहा कि जी वो माली तौर पे इंतहाई तबाही की तरफ चले गए। जो लोगों की अदायगियाँ, जो माल पड़ा था, जो दे चुके थे, वो स्टॉप हो गया। ये अल्लाह का करम हुआ कि ऐसे वक्त में आग लगी जिस वक्त जो है वो लोग मार्केट से निकल चुके थे और ख़ाली थी, जिसकी वजह से कम से कम ये हुआ कि जानी नुकसान नहीं हुआ, लेकिन उसके साथ साथ जो असल नुकसान हुआ जिसे हम माली नुकसान कहते हैं, जिससे वो तबाही के रास्ते पर आ गए। और आज ये समझ लीजिए कि 11 माह के करीब हो रहे हैं वो लोग मुंतज़िर हैं मसीहों के, वो मुंतज़िर हैं उन इमदादों के जो कि उनसे किए गए थे, वो मुंतज़िर हैं उस काम के जो काम मुकम्मल हो जाना चाहिए था, जिसका टास्क दिया गया था कि चंद महीने में ये मुकम्मल कर लिया जाएगा। लेकिन आज इतने माह गुज़र चुके हैं। वॉइस ऑफ इलेक्ट्रॉनिक्स ने उस वक्त भी सबसे पहले उसी दिन उसी रोज़ उसकी वीडियो ऑन एयर की थी और हमारे अखबार की शह सुर्खी भी उसमें लगाई थी कि ये जो है ये तबाही हो गई है हमारे डीलर्स की। मौजूदा जो एसोसिएशन वहाँ की जीती है और जीतने के बाद उन्होंने 5 माह हो चुके हैं, उनको भी मार्च के महीने से 6 महीने से वो शब रोज़ मसरूफ़ है। वहाँ पर अपनी जो कोशिशें कर रहे हैं वो ये है सबसे अहम कि उसकी तज़मीन और आराइश की जाए बग़ैर जो है किसी उन साहिबान को जो ज़मीन पर आ चुके हैं उनकी जो है हाथ फैलाए बगैर। लेकिन इत्तला के मुताबिक, ये मेरी इत्तला है, तस्दीक या तरदीद वो कर रहे हैं, इत्तला के मुताबिक हमारे बहुत सारे डीलर्स हाथ फैलाने की पोजीशन तक पहुंच चुके हैं। जो कल करोड़पति थे आज चाय की पत्ती बन चुके हैं और जो लोग हाथ दूसरों के फैलाए हुए भरते थे आज खुफिया तरीके से कुछ डीलर जो है वो हमारे उस सतह तक पहुंच गए हैं कि लोग उनकी खामोशी से इमदाद करने पे मजबूर हैं। कुछ कंपनीज, कुछ डिस्ट्रीब्यूटर्स ने इनके साथ ताउन किया है, लेकिन जो उनके सदर हैं जनाब फैयाज़ भट्ट साहब और उनकी टीम और हफीज़ सेंटर के जो दुकानदार हैं, जो डीलर्स हैं, जो इसमें पाकिस्तान की सबसे बड़ी एक छत तले जो अरबों रुपए का कारोबार होता था और करोड़ों रुपए माहाना और साल के अरबों रुपए टैक्स की मद में दानिस्ता गैर दानिस्ता बिलवास्ता या बिलावास्ता टैक्स भी हुकूमत पाकिस्तान को अदा करते थे, आज मसीहा के मुंतज़िर हैं। और वो मुंतज़िर हैं कि कोई हाथ उनके ऊपर दस्ते शफ़क़त रखे जिससे वो उनके पैरों पे खड़े हो जाएं। दिन सदा नहीं रहते, उन्होंने बहुत तेज़ी से कोशिश की है और तकरीबन इब्तदाई मरहले में जो है वो कुछ काम भी कर दिया है, लेकिन मदद की ज़रूरत है। अब इस वीडियो के बाद आप हमारे जो वहाँ के सदर हैं फैयाज़ भट्ट साहब, उनकी वीडियो पैगाम को अहमियत दीजिए और उनका वीडियो पैगाम देखिए। इस वीडियो पैगाम
کے ذریعے آپ کو ان کے متعلق صحیح آگاہی ہو سکے گی۔ ہم اپیل کرتے ہیں اپنے دوستوں سے، چاہنے والوں سے، بھائیوں سے، تنظیموں سے اور ڈسٹریبیوٹر سے کہ وہ ان کی مدد کریں اور ان کا ساتھ شانہ بشانہ کھڑے رہیں۔ تو اس ویڈیو کے بعد یقینی طور پہ آپ سے اجازت چاہتا ہوں۔ یہ میرے لاہور کی جو میری وزٹ تھا اس کی پہلی ویڈیو ہے۔ انشاءاللہ آپ کو یہ بہت ساری چیزیں اس سے آگاہی حاصل ہوگی۔ لاہور سے یہ خصوصی میں نے آپ کے لیے ویڈیو تیار کی ہے، امید ہے دوست پسند کریں گے۔ اسی کے ساتھ اجازت چاہتا ہوں۔ اس میرے پیغام کے بعد ویڈیو دیکھنا ضرور دیکھیے گا، بھولیے گا نہیں، کیونکہ اس پیغام کے ذریعے آپ کو آگاہی حاصل ہو سکے۔ الرحمن الرحیم۔ آج ہم جب لاہور کے دورے پہ آئے تو یہاں حفیظ سینٹر میں اسپیشلی کچھ جو گزشتہ دنوں ان کا حادثہ ہوا تھا اس سلسلے میں ہم نے ملاقات کی یہاں کے صدر سے، تو یہ اپنا تعارف بھی کراتے ہیں آپ سے اور ان کے جو مسئلے مسائل یہاں کے ہیں اور جو اپیل ہے وہ پلیز ان کی ذرا توجہ دیں۔ اس میں مختلف جو کمپنیاں ہیں ہماری کاروبار کرنے والی، مختلف ڈسٹریبیوٹرز ہیں، خواہ مختلف جو ہے جیسے M&P ہے، کئی لیپ ٹاپ کی ڈسٹریبیوشن رکھتی ہے، اسی طرح موبائل فون کی جو ڈسٹریبیوشن رکھتے ہیں، وہ ان کے بیان کو اہمیت دیں اور ذرا توجہ دیں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ میرا نام محمد فیاض بٹ ہے اور میں خدمت گروپ حفیظ سینٹر میں صدر ہوں جی۔ میں وابستہ ہوں جی موبائل انڈسٹری سے پچھلے 20 سال سے۔ تو میں نے شروعی آغاز سے ہی کام جو ہے نا میں نے حفیظ سینٹر میں ہی کیا۔ میرے سامنے جتنی موبائل کمپنیز ہیں انہوں نے چھوٹے چھوٹے پودے تھے، اب وہ تناور درخت بن چکے ہیں۔ اللہ کا شکر ہے کہ یہ جتنی کمپنیوں کو کامیابی ملی ہیں، میں سمجھتا ہوں اس میں کلیدی کردار جو حفیظ سینٹر کا ہے۔ حفیظ سینٹر ساری دنیا میں اپنی نوعیت کا واحد پلازہ ہے جس کی ایک چھت کے نیچے موبائل، لیپ ٹاپ، ایکسیسری، ہر طرح کی جو الیکٹرانک سے متعلقہ چیزیں ہیں وہ مل جاتی ہیں۔ تو میری گزارش ہے کہ 18 اکتوبر 2021 کو جب یہ حفیظ سینٹر میں آگ لگی، آج تقریباً 10-11 ماہ ہو چکے ہیں، تو میری تمام احباب سے جن لوگوں نے حفیظ سینٹر کے ساتھ کاروبار کیا، حفیظ سینٹر کے ڈیلر کے ساتھ منسلک رہے، ان کا کاروبار اس پلازے کی وجہ سے بہت پروان چڑھا، تو گزارش ہے کہ اب اس پہ مشکل وقت آن پڑا ہے۔ تو خدا را تمام کمپنیز سے، چاہے وہ کام لیپ ٹاپ کا کرتے ہیں، موبائل کا کرتے ہیں، ایکسیسریز کا کرتے ہیں، ڈیلر حضرات جتنے ہیں، سارے لوگوں کو چاہیے کہ اس میں اپنا حصہ ڈالیں، اپنی کنٹریبیوشن دیں اور دیکھیں کہ اللہ تعالیٰ جو وہ کسی کا حق رکھتا نہیں ہے۔ اگر اللہ کا کام سمجھ کے، اللہ کی مخلوق کا، اللہ کے کنبے کا کام سمجھ کے آپ لوگ اس میں کنٹریبیوٹ کریں گے، میں سمجھتا ہوں کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے فرمانے علی شان کے مطابق ان کو اللہ جو ہے نا اس سے کئی گنا زیادہ دے گا۔ میری گزارش ہے کہ ہم آج کل بڑی مشکل میں ہیں، خدا را ہماری مدد کیجیے اور اس کی تعمیر و نو میں 18 اکتوبر کے حادثے کے بعد ظاہر حفیظ سینٹر کے تاجر جو ہیں بڑی مشکل میں ہیں۔ تو گورنمنٹ کو چاہیے کہ یہ FBR کو، پراپرٹی ٹیکس والوں کو، یا جتنے بھی ٹیکس کلیکشن کے ادارے ہیں وہ حفیظ سینٹر کے تاجران سے کوپریٹ کریں اور کم از کم اس ایک سال میں ان کو میکسیمم ریلیف دیا جائے۔ یہ خوشحال ہوں گے جس طرح پہلے انہوں نے اپنے حفیظ سینٹر کے لوگوں نے اربوں روپے کا گورنمنٹ کو ٹیکس دیا ہے، تو یہ جب بحال ہوں گے تو انشاءاللہ دوبارہ ٹیکس دیں گے۔ جب ہمارا گھر ہی جلا ہوا ہے، ہمیں اپنے مسائل اتنے زیادہ ہیں، گورنمنٹ کی طرف سے کوئی سپورٹ نہیں ملی ہے، تو ہم ٹیکس دینے کے اس وقت قابل نہیں ہیں۔ برائے مہربانی حکام بالا سے گزارش ہے کہ ہمیں ریلیف دیا جائے۔ بہت شکریہ۔ بہت شکریہ۔ اور یہ دیکھ لیجئے بہت ساری چیزیں آپ کو نظر آ رہی ہوں گی۔ میں روڈ پہ کھڑا ہوا ہوں، ٹائم ایسا ہے جس کے ذریعے آپ کو میں آگاہی دے رہا ہوں۔ بہت شکریہ۔ فی امان اللہ۔